अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 और मैं हूं अना यूसुफ। सबसे पहले सिटी हेडलाइन। यूथ फेस्टिवल के अखराजात पूरे करने के लिए तलबा फीस से ₹2 वसूल किए जाएंगे। ईडीयू एजुकेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। टीचर्स यूनियन पंजाब के जनरल सेक्रेटरी काशिफ शहजाद चौधरी कहते हैं कि यूथ फेस्टिवल के खर्चों की अदायगी से फरोग तालीम फंड्स पर बुरा असर पड़ेगा। गवर्नमेंट फातिमा जिन्ना गर्ल्स कॉलेज चूना मंडी को सियाहती मकाम बनाने के खिलाफ तालिबात और असातिज़ा सरापा एहतजाज। पंजाब प्रोफेसर एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन ने भी मजम्मत कर दी। एहतजाज का दायरा कार वसी करने के अज़्म का इजहार। पंजाब हुकूमत की जानिब से ब्यूरोक्रेसी को नए मोबाइल नंबर जारी। सेक्रेटरीज की मोबाइल नंबर गलत अलॉट करने की शिकायत। चीफ सेक्रेटरी ने सेक्शन ऑफिसर तारिक फारूका से वजाहत तलब कर ली। बसंत की इजाजत के हवाले से पंजाब हुकूमत की कानूनी माहिरीन से मुशावरत। एडवोकेट जनरल मुस्तफा रमदी की राय के बाद खत्मी फैसला होगा। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट उमर ताबंदयाल ने सेशन कोर्ट में बख्शी खाने तक कैदियों को ले जाने के लिए हिफाजती रास्तों का इफ्तिताह कर दिया। हेल्थ केयर के हवाले से सूबाई वजीर हमीदा वहीद की सरबराही में इजलास। अफवाह लाहौर कॉलेज ITA पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन में पंजाब हुकूमत की जानिब से डे केयर सेंटर बनाए जाएंगे। मुलाजमत पेशा खवातीन को खुसूसी सहूलत फराहम की जाएगी। इस्तांबुल से इस्लामाबाद जाने वाली परवाज की खराब मौसम के बायस लाहौर लैंडिंग तुर्किश एयरलाइन के 120 मुसाफिर बजरिया बस इस्लामाबाद रवाना। उधर अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर 25 से ज़ायद परवाजें ताखीर का शिकार। साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, चेयरमैन FBR फारूक बाजवा और वफाकी वजीर बलजीत ताहिर इस्लामाबाद से लाहौर पहुंच गए। रेलवे का 12 बरस तक कामयाबी से चलने वाले ट्रेन गार्ड सिस्टम को दोबारा बहाल करने का फैसला। पहले मरहले में मुल्क भर से 15 सीनियर ट्रेन गार्ड को हेड गार्ड और असिस्टेंट हेड गार्ड बनाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। LD एम्प्लॉयज रेफरेंडम में शाहीन ग्रुप ने 600 वोट हासिल करके चारों मद्देमुकाबिल यूनियंस को मात दे दी। 1/3 अक्सरियत न होने पर हतमी राउंड में शाहीन और मेनार ग्रुप का टाकरा। तारीख का ऐलान कल होगा। वज़ीर आला से तवानाई के शोबे से वाबस्ता बैनुल अक़वामी कंपनियों के नुमाइंदा वफ़द की मुलाकात। मियां शहबाज शरीफ का कहना है कि गैर मुल्कियों को तवानाई के मनसूबों में सरमायाकारी पर खुसूसी मराहत फराहम कर रहे हैं। चेयरमैन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी इफ्तिखार कुतुब की खिदमात वफाक के सबूत। उधर IG ने अमजद जावेद सलीमी को एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन पंजाब तैनात करने की समरी वज़ीर आला को इरसाल कर दी। जबकि कस्टम FIA और बैंकिंग कोर्ट में 5 जजेस की कमी से अदालती काम सुस्त रवि का शिकार। लाहौर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज। सदारत के लिए GA खान तारिक और चौधरी इश्तियाक के हामी वकला की ऐवान अदल में गहमा गहमी। मातहत अदलिया के मुलाजमीन को जुडिशल अलाउंस की अदम फराहमी का केस। हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल पंजाब को दोबारा मुआवनत के लिए तलब कर लिया। जबकि अदालत आलिया के हुक्म पर कमसिन बच्चे मां के हवाले। बच्चे जुदा होने पर रमजान हाथ अदालत ने बेहोश। शहर में डाकू भत्ताखोर मुंहजोर नौसरबाज पुलिस पर बाजी ले गए। जनूबी छावनी सिविल जज के अहले खाना लुट गए। भत्ता न मिलने पर बस फायरिंग करने वाले 3 मुलजिम हरबंसपुरा से गिरफ्तार। मुगलपुरा में सोना डबल करने वाली खवातीन 10 तोले तलाई जेवरात हजारों नकदी ले उड़ी। नून लीग लाहौर के सदर परवेज मलिक की सिंहपुरा महल इलाका से मीटिंग। हल्के में जारी तरक्याती कामों की सूरत हाल का जायजा। उधर वजीर खुराक बिलाल यासीन का कहना है कि हल्के में पानी सीवरेज समेत तमाम मसाइल हल करेंगे। इंडोनेशिया में पाकिस्तानी सफीर अतिया महमूद का लाहौर चैम्बर का दौरा। तिजारत के फरोग के लिए ऐवान सनत लाहौर से ऑनलाइन राब्ते बढ़ाएंगे। अतिया महमूद की गुफ्तगू। ताजिरों की मसाइल उजागर करने पर अंजुम ताजरान न्यू अनारकली की जानिब से डेली सिटी 42 के एजाज में तकरीब। ग्रुप एडिटर नवीद चौधरी समेत दीगर शख्सियात की शिरकत।
भगवानपुरा में इस्तकबाल ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में रैली। शिद्दत सवार अरबी लिबास पहने बच्चे दरूद सलाम की सदाएं आशिकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलपाशी कहते रहे। पंजाब यूनिवर्सिटी के कंट्रोलर ऑफिस में महफिल मिलाद का एहतमाम। उधर सेंट्रल ग्रुप ऑफ कॉलेजेस गुलबर्ग में महफिल नात अल्लामा रागिब नईमी की खुसूसी शिरकत। हजरत मियां मीर के सालाना उसकी तकरीबात का चादरपोशी से आगाज। महकमा औकाफ के नाकिस इंतजाम, ठंडा फरज, दरी ना शामियाने, ज़ायरीन खुले आसमान और दरख्तों तले पनाह लेने पर मजबूर। महफिल समा में कवालों ने समा बांध दिया। शेख ज़ैद अस्पताल में तिबी तहकीक पर तरबियती वर्कशॉप। प्रोफेसर डॉक्टर नुमान ने स्नात तकसीम की। उधर अंजुम माहिर अमराज़ चश्म के ज़ेर तमाम काला मोतिया के बिनाई पर मुख्तलिफ असरात पर संपोजियम। पीसी होटल में टीबी की रोकथाम के सिलसिले में सेमिनार। डीजी हेल्थ डॉक्टर जाहिद परवेज का कहना है कि कंट्रोल प्रोग्राम को फाल बनाकर टीबी से छुटकारे के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। बानो बाजार अनारकली के सदर तीकू रहमान की ज़ेर सदारत ताजिर यूनियन का इजलास। कारोबारी अफराद ने बाजार को मजीद खूबसूरत बनाने और पार्किंग प्लाजा की तामीर का मुतालबा कर दिया। सिविल सर्विसेज अकेडमी के 16 रुकनी वफ्द का डिविजनल सुप्रिंटेंडेंट पाकिस्तान रेलवे के दफ्तर का दौरा। वफ्द को रेलवे ऑपरेशन से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। रफी पी थिएटर के डायरेक्टर उस्मान पीरजादा ने 12वीं सूफी सिविल मिस्टिक म्यूजिक फेस्टिवल के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। और सर्द हवाओं ने सर्दी को शहर से छुट्टी करने की इजाजत न दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत आज रात भी 3 सेंटीग्रेड को छुएगा। यूथ फेस्टिवल के अखराजात पूरे करने के लिए हर तालिब इल्म से 2 रुपये वसूल किए जाएं। ईडीओ एजुकेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जबकि बाज़ स्कूलों की इंतजामिया ने फ़ी तालिब इल्म 5 रुपये वसूल करना शुरू कर दिए। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम सरकारी स्कूलों की इंतजामिया को हिदायत की गई है कि वो यूथ फेस्टिवल के लिए हर तालिब इल्म से 2 रुपये फ़ंड वसूल करें, लेकिन बाज़ स्कूलों में इंतजामिया हर बच्चे से 2 रुपये के बजाय 5 रुपये वसूल कर रही है। गवर्नमेंट फातिमा जिन्ना गर्ल्स कॉलेज चूना मंडी को सियाहती मकाम बनाने की तजवीज़ के खिलाफ असातिज़ा और तालिबात ने एहतजाजी मुजाहरा किया। फातिमा जिन्ना गर्ल्स कॉलेज चूना मंडी की तालिबात ने प्ले कार्ड्स उठाकर पंजाब प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन के अहदेदारों के हमरा एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरे में इंटरमीडिएट ग्रेजुएशन और MA MSc की तालिबात ने शिरकत की। हुकूमत पंजाब ने ब्यूरोक्रेसी को वारिद नंबरों की जगह यूफोन के नए नंबर अलॉट कर दिए। नए मोबाइल नंबर गलत तकसीम होने पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने सेक्शन ऑफिसर तारिक फारूका से वजाहत तलब कर ली है। पंजाब के चीफ सेक्रेटरी समेत तमाम सेक्रेटरीज, कमिश्नर, DCO और सीनियर अफसरान को नए यूफोन नंबर अलॉट कर दिए गए हैं। अब पंजाब की ब्यूरोक्रेसी वारिद के बजाय यूफोन के नंबर इस्तेमाल करेगी। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने बसंत की इजाज़त के हवाले से कानूनी माहिरीन से कानूनी मुशावरत मांग ली है। एडवोकेट जनरल मुस्तफ़ा रमदे की राय के बाद ही हुकूमत बसंत मनाने के हवाले से ख़त्मी फैसला करेगी। पंजाब हुकूमत ने बसंत के त्यौहार को मनाने के हवाले से एडवोकेट जनरल पंजाब मुस्तफ़ा रमदे से कानूनी मुशावरत तलब की है। वज़ीर आला पंजाब ने बसंत मनाने के इंतजाम करने वाली हुकूमती कमेटी के अरकान मियाँ हमजा शहबाज और राना मशहूद की सिफारिश पर एडवोकेट जनरल पंजाब से मुशावरत तलब की है। ज़राए के मुताबिक एडवोकेट जनरल को भिजवाए गए मरासले में उनसे कहा गया है कि बसंत से होने वाली हलाकतों के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अज खुद नोटिस लेते हुए पतंगबाजी पर पाबंदी आयद की थी। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अज खुद नोटिस का फैसला करते हुए हुकूमत की मर्जी से DCO को 15 रोज़ की बसंत मनाने की इजाज़त देने का फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट उमरता बंदयाल ने सेशन कोर्ट में बख्शी खाने से अदालतों तक मुलजिमों को बाहिफाजत पहुंचाने के लिए तैयार किए गए रास्ते का इफ्तिताह कर दिया। ये रास्ता जुमा से मुलजिमों के लिए खोल दिया जाएगा। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट उमरता बंदयाल ने सेशन कोर्ट में मुलजिमों पर कातिलाना हमले की रोकथाम के लिए बख्शी खाने से अदालतों तक बिल्डिंग डिपार्टमेंट को रास्ता तैयार करने का हुक्म दिया था, जिस पर जस्टिस मंजूर मलिक की निगरानी में सेशन जज लाहौर सैयद हामिद हुसैन शाह ने लाहौर बार के ताउन से ये रास्ता तैयार करवाया। ये रास्ता 9 फुट चौड़ा है। और अब आपको बताएंगे कि हुकूमत पंजाब ने चेयरमैन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी इफ्तिखार कुतुब की खिदमात फौरी तौर पर वापस वफाकी हुकूमत के हवाले कर दी हैं। इफ्तिखार कुतुब इनलैंड रेवेन्यू के अफसरान हैं और हाल ही में उन्हें ग्रेड 21 में तरक्की दी गई।
افتخار کتب کو گریڈ 21 میں ترقی پر عمل درآمد کے لیے واپس وفاقی حکومت کے پاس بھیجا گیا ہے اور انہیں FBR رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ DG معدنیات خالد محمود کو فوری طور پر OSD بنا دیا گیا ہے۔ طارق محمود کو ڈیپٹی سیکرٹری محکمہ C&W تعینات کیا گیا ہے۔ IG پولیس نے DIG امجد جاوید سلیمی کو ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن پنجاب تعینات کرنے کی سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی ہے۔ امجد جاوید سلیمی پولیس سروس کے 14ویں کامن سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس سے قبل وہ CCPO لاہور بھی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن کے سامی محمد املش کے بطور ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ تعیناتی سے خالی ہو رہی ہے۔ حکومت پنجاب نے سول ایوارڈ دینے کے لیے مہر جیون خان کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی ہے۔ کمیٹی تمام سرکاری افسران، دانشوروں، شاعروں اور دیگر امیدواروں کے قوائف جمع کر کے ان کی سفارش کرے گی۔ اس کمیٹی میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری سمیت مختلف سیکرٹریز کو ممبر مقرر کیا گیا ہے۔ LDA ریفرینڈم 2014 میں امپلائیز یونین شاہین گروپ نے 600 ووٹ حاصل کر کے چاروں مد مقابل یونینز کو مات دے دی۔ 1/3 اکثریت حاصل نہ ہونے پر ریفرینڈم کا دوسرا حتمی راؤنڈ شاہین اور مینار گروپ میں دوبارہ ہوگا۔ رپورٹ کریں ہند نایاب۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ریفرینڈم 2014 کی پولنگ کے لیے LDA کی نئی بلڈنگ جوہر ٹاؤن میں 7 بوتھ بنائے گئے تھے۔ 2187 رجسٹر ووٹرز میں سے 1799 ووٹرز نے حق رائے دہی استعمال کیا۔ ریفرینڈم میں 5 یونین کے درمیان مقابلہ تھا۔ ملازمین نے جوش و خروش سے ووٹ ڈالا۔ اس موقع پر کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے پولیس کی نفری بھی تعینات تھی۔ LDA ریفرینڈم کی پولنگ بلا کسی تعطل کے شام 4 بجے ختم ہوئی۔ نتائج کے مطابق شاہین گروپ نے 600، مینار گروپ نے 598، جھنڈا گروپ نے 531، مشل گروپ نے 68 اور پھول گروپ نے 2 ووٹ حاصل کیے۔ ملازمین نے ریفرینڈم میں کامیابی پانے والی جماعت کے لیے پلاٹوں کے مسئلے کو حل کرانا مشکل مرحلہ قرار دیا ہے۔ سب جو ہیں وہ پلاٹوں پہ زیادہ زور دے رہے ہیں کہ ہم پلاٹ دلوائیں گے، جو اولین حق ہے تمام امپلائیز کا، جو امپلائیز کوٹا ہوتا ہے اس پہ سب خواب دکھا کے تو اب دیکھیں اب کیا کرتے ہیں۔ کہتے تو سب یہی ہیں، پچھلے 10-12 سال سے جو بھی آتا ہے وہ یہی کہتا ہے پلاٹ دلائیں گے، پلاٹ دلائیں گے۔ ہم بھی بیٹھے ہوئے چلو کبھی تو ملیں گے۔ LDA امپلائیز ویلفیئر یونین شاہین گروپ کی قیادت نے سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہ ملازمین کے استحصال کی پالیسیوں کو ختم کریں گے اور ملازمین کو ان کا حق پلاٹوں کی صورت میں دلوائیں گے۔ اتنی اکثریت سے ہمیں ووٹ دیے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کے اعتماد پر بھی پورا اتریں گے اور یہ کوشش کریں گے جلد از جلد سیکنڈ راؤنڈ ہو اور تاکہ مزدوروں کے مسائل ٹیبل ٹاک پر ہم حل کروا سکیں۔ ایم جو یہ ہے وہ تھا کہ یہ دکانداریاں تھی ساری، یہ سب ملازموں کا معاشی قتل کر رہے تھے جو پرانی یونین تھی 27 سال سے، اور انہوں نے ہمیشہ ملازموں کو بیچا ہے۔ ہم صرف جو جتنے بھی ہمارا پینل ہے نا اس تمام امپلائیز ہیں، کوئی آؤٹ سائڈر نہیں ہے، کوئی ریٹائرڈ بندہ نہیں ہے۔ ہم جو ایم لے کے ہیں صرف ملازم کی تکلیف ہم سمجھ سکتے ہیں اور ملازم ہمیں سمجھ سکتے ہیں۔ ان کی تکلیف نہیں تھی کوئی، انہوں نے سب بینیفٹ لے لیے ہوئے تھے، اب یہ صرف اپنے کاروبار کرنے کے یہاں پہ آئے ہوئے تھے۔ لیبر یونین قوانین کے مطابق 1/3 اکثریت نہ لینے کی صورت میں پہلی اور دوسری پوزیشن پر آنے والی یونین کے درمیان حتمی ریفرینڈم کا دوسرا راؤنڈ کچھ روز بعد ہوگا، جس کا باقاعدہ اعلان کل کیا جائے گا۔ کیمرامین عدنان علی کے ساتھ درے نایاب، سٹی 42۔ پرانی انارکلی رحمت مارکیٹ میں ڈیلی سٹی 42 کی پذیرائی کے لیے صدر رحمت مارکیٹ حاجی نعیم نے تقریب کا انعقاد کیا، جس میں گروپ ایڈیٹر ڈیلی سٹی 42 نوید چودھری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں چیف رپورٹر سٹی 42 اسد صاحب، گروپ ایڈیٹر ڈیلی سٹی 42 نوید چودھری، صدر دھنی رام روڈ ارشد خان، شاہد قاتر، محمد صغیر سمیت مارکیٹ کے تاجروں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ صدر رحمت مارکیٹ حاجی نعیم خان نے اپنے خطاب میں ڈیلی سٹی 42 کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ڈیلی سٹی 42 نے عام تاجر کے مسائل کو اعلیٰ حکام تک پہنچایا۔ یہی وجہ ہے کہ اخبار نے مختصر عرصے میں وہ مقام حاصل کیا ہے جو کسی بھی اخبار کے حصے میں نہیں آیا۔ سینٹرل گروپ آف کالجز گلبرگ میں ربیع الاول کے سلسلے میں محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ محفل نعت میں محتمم اعلیٰ جامع نعیمیہ علامہ راغب نعیمی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ کالج کے پرنسپل افتخار انجم، پروفیسر عقیل احمد، ڈائریکٹر ارشد اقبال، پروفیسر صادق سبحانی، پروفیسر ندیم اختر، پروفیسر ساجد علی اور عثمان عباسی سمیت طالبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پنجاب یونیورسٹی کنٹرولر آفس میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا گیا۔ بارگاہ رسالت مآب میں گلہائے عقیدت پیش کیے تو شرکاء جھوم اٹھے۔ کنٹرولر آفس پنجاب یونیورسٹی میں محفل میلاد کے موقع پر اسسٹنٹ کنٹرولر علی احمد چٹھا، جلیل طارق، غلام جیلانی، شاہد جاوید، رؤف انور،
صدیق محمد، دانیال حشام، رانا مظفر، محمد امتیاز، محسن بلال اور پنجاب یونیورسٹی کے ملازمین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ فرحان قادری، محمد نعمان اور محمد وارث نے ہدیہ عنایت پیش کیا۔ حافظ حفیظ الرحمان نے خصوصی خطاب کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت میاں محمد شہباز شریف سے توانائی کے شعبے سے وابستہ بین الاقوامی کمپنیوں کے نمائندہ وفد نے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ حکومت غیر ملکی سرمایہ کاروں کو توانائی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری پر خصوصی مراعات فراہم کر رہی ہے۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں ہونے والی ملاقات میں توانائی کے شعبے میں خصوصاً سولر پاور منصوبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر کمشنر لاہور ڈویژن راشد محمود لنگڑیال، وائس چیئرمین پنجاب سرمایہ کاری بورڈ، چیف ایگزیکٹو آفیسر قائد اعظم سولر پارک اور متعلقہ حکام بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب حکومت بہاولپور میں قائد اعظم سولر پارک قائم کر رہی ہے اور قائد اعظم سولر پارک میں اپنے وسائل سے 100 میگا واٹ کا سولر پاور منصوبہ لگانے پر کام جاری ہے۔ محکمہ پولیس میں بلٹ پروف جیکٹس کے مد میں کروڑوں روپے کی خرد برد پر مسلم لیگ قاف نے پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ میں تحریک التوا کار جمع کروا دی۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ میں قاف لیگ کے رکن ڈاکٹر افضل اور عامر سلطان چیمہ کی جانب سے جمع کروائی جانے والی تحریک التوا کار میں محکمہ پولیس کی جانب سے اہلکاروں کے لیے بلٹ پروف جیکٹس کی خریداری کی مد میں کروڑوں روپے کی خرد برد پر اظہار تشویش کیا گیا۔ تحریک التوا کار میں ذمہ داریوں کے خلاف کارروائی اور ایوان کو مذکورہ معاملات کے بارے میں ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ قومی اداروں کی نجکاری کے خلاف پیپلز پارٹی نے پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ میں قرارداد جمع کروا دی۔ پیپلز پارٹی رکن پنجاب اسمبلی فائز احمد ملک نے پی آئی اے پاور کنسٹرکشن کمپنی اور ہیوی الیکٹریکل کی نجکاری کے حکومتی فیصلے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کروا دی اور حکومت سے فوری طور پر فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ حکومت پنجاب نے سیکرٹری جنگلات کیپٹن ریٹائر جاوید اکبر کو جی او آر 1 میں سرکاری رہائش گاہ الاٹ کر دی ہے۔ گولف لائن جی او آر 1 کی سرکاری رہائش گاہ سابق سیکرٹری ہیلتھ کیپٹن ریٹائر عارف ندیم نے خالی کرنی ہے۔ اسٹیٹ آفیسر نے سیکرٹری جنگلات کیپٹن ریٹائر جاوید اکبر کو رہائش گاہ الاٹ کر دی ہے۔ حکومت پنجاب نے اے جی آفس کا مستقل بنیادوں پر محکمہ خزانہ میں ایک ڈیسک قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ ڈیسک محکمہ خزانہ کی سہولت کے لیے قائم کیا جا رہا ہے۔ اس سے محکمہ خزانہ کے افسران کو دن میں بار بار اے جی آفس کے چکر نہیں لگانا پڑیں گے اور ان کی تمام ٹرانزیکشن، ادائیگیاں اور مالی معاملات ایک ہی چھت تلے حل ہوں گے۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور رکن قومی اسمبلی پرویز ملک نے کہا ہے کہ عوامی مسائل کو حل کرنا ان کی پارٹی کی اولین ترجیح ہے۔ پرویز ملک نے سنگھ پورہ میں لیگی کارکنوں سے میٹنگ کی اور حلقے میں جاری ترقیاتی کاموں کی صورتحال کے حوالے سے جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں مسلم لیگ نون کی تیاریاں مکمل ہیں اور مخلص کارکنوں کو آگے لائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عوامی مسائل کو حل کرنا ہی مسلم لیگ نون کی ترجیح ہے، جبکہ عوام کی بہتری کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین نے کہا ہے کہ وہ حلقے میں عوامی مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے موہنی روڈ پر حلقے میں جاری ترقیاتی کاموں کی صورتحال کے حوالے سے میٹنگ کی۔ صوبائی وزیر خوراک بلال یاسین نے کہا کہ حلقہ پی پی 139 میں عوام کے مسائل کے حل کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ عوامی فیصلے کیے ہیں اور اب بھی حلقے میں پانی، سیوریج سمیت تمام عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں تاکہ عوام کو ریلیف دیا جا سکے۔ ادھر رکن صوبائی اسمبلی چودھری باؤ اختر نے کہا ہے کہ حلقہ پی پی 144 میں صاف پانی کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے باؤ اختر علی نے باغیچی سیٹھاں والی بگوان پورہ میں کارکنوں سے میٹنگ کی اور حلقے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ باؤ اختر علی نے کہا کہ مسلم لیگ نون عوامی مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حلقے میں صاف پانی کی فراہمی اولین ترجیح ہے، جبکہ عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ضلعی حکومت کے شعبہ ماحولیات کے اہلکار اور انسپکٹر نے مطالبات منظور ہونے پر ہڑتال ختم کر دی۔ ٹاؤن ہال میں ضلعی حکومت کے شعبہ ماحولیات کے اہلکار اور انسپکٹر نے مطالبات منظور ہونے پر ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کیا۔ اہلکاروں کا موقف تھا کہ ڈسٹرکٹ انوائرمنٹ آفیسر کا رویہ ٹھیک نہیں ہے اور وہ ان کے ماتحت کام نہیں کریں گے۔ سیکرٹری ماحولیات انور رشید نے کمیٹی تشکیل دی تھی جس نے انکوائری کر کے وسیم چیمہ سے سیکرٹری کے اختیارات واپس لینے کی سفارش کی تھی۔ لاہور ایئرپورٹ پر جمعرات کے روز 25 سے زائد پروازوں کی آمد و روانگی میں کئی گھنٹوں کی تاخیر نے مسافروں کا سر چکرا کر رکھ دیا۔ ادھر کسٹم اہلکاروں نے دبئی پلٹ مسافر سے رشوت طلب کر کے گھر جانے کی اجازت دی۔ نبیل رضا ملک کی یہ رپورٹ۔
لاہور ایئرپورٹ پر جمعرات کی صبح سے پروازوں کی آمد و روانگی کے سلسلے میں بد انتظامی دیکھنے میں آئی۔ اسلام آباد ایئرپورٹ کا موسم خراب کیا ہوا؟ بیرون ملک سے اسلام آباد جانے والے ٹرکش ایئر لائن سمیت گلف ایئر، شاہین اور پی آئی اے کے سینکڑوں مسافر لاہور اتار لیے گئے۔ جب گھنٹوں کی تاخیر کے باوجود پروازوں کو واپس اسلام آباد روانہ نہ کیا گیا تو تلخ کلامی انتہا کو پہنچ گئی۔ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، ہمارے ساتھ فیملی مین بھی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، انہوں نے ہمیں صبح سے لے کر ابھی تک جھوٹ ہی بولا ہے۔ We are waiting 5 hours only for the response. What is happening? When we can start traveling? Some solutions. Nothing is offered to us yet. دوسری جانب قومی ایئر لائن سمیت سعودی ایئر لائنز، شاہین ایئر لائنز اور ایئر بلو کی 25 سے زائد اندرون اور بیرون ملک آنے اور جانے والی پروازیں گھنٹوں تاخیر کا شکار رہیں۔ ادھر کسٹمز اہلکاروں نے دبئی سے 50 کبوتر لانے والے مسافر کو پہلے تو ٹیکس وصولی کے لیے روک لیا، تاہم بعد ازاں رشوت ادائیگی پر گھر جانے کی اجازت بھی دے دی۔ سر وہ 3-4 بندے ہیں وہاں پہ، تو انہوں نے دیکھ کے ہی مجھے کہا سائڈ میں آ جاؤ، میرے کو ایک کمرے میں لے گئے، کہتے ہیں تم کو چھوڑنے والے نہیں ہیں ہم لوگ۔ ان کا میرے خیال سے 4000 بناتے تھے، 4000 بنتا ہے۔ ایک بندہ اور بھی تھا، وہ بھی لے کے آیا ہے، اس سے 1700 درہم لے کے نا ان نے 1700 روپیہ لے کے چھوڑ دیا انہوں نے۔ لاہور ایئرپورٹ پر دن بھر اہم شخصیات کی آمد کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ سابق چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری پی آئی اے کی پرواز PK 653 پر اسلام آباد سے لاہور پہنچ گئے ہیں۔ اسی پرواز پر چیئرمین FBR طارق باجوہ بھی لاہور پہنچے، جو عمرے کی ادائیگی کے لیے جدہ روانہ ہوں گے، جبکہ وفاقی وزیر برائے امور کشمیر برجیز طاہر بھی اسی پرواز پر لاہور پہنچے۔ کیمرہ مین محمد علی شیخ کے ساتھ نبیل ملک، سٹی 42۔ انڈونیشیا میں تعینات پاکستانی سفیر عطیہ محمود نے کہا ہے کہ لاہور چیمبر اور انڈونیشیا میں پاکستانی سفارت خانہ آن لائن لنکیج کے ذریعے باہمی روابط مضبوط کریں گے تاکہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کو زیادہ سے زیادہ فروغ دیا جا سکے۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے دورے کے موقع پر انڈونیشیا میں تعینات پاکستانی سفیر عطیہ محمود نے نائب صدر کاشف انور، ایگزیکٹو کمیٹی اراکین راجہ حامد ریاض، افتخار بشیر چودھری، ظفر محمود اور سابق ایگزیکٹو کمیٹی رکن ذیشان خلیل سے ملاقات کی۔ بانو بازار انارکلی کے صدر عتیق الرحمان کے زیر صدارت تاجر یونین کا اجلاس ہوا۔ تاجروں نے بازار کو مزید خوبصورت بنا عدالتی کارروائیوں پر ایک نظر ڈالے۔ صدارت کی نشست کے 2 امیدواروں GA طارق اور چودھری اشتیاق نے اپنے آخری راؤنڈ مکمل کر لیے۔ ڈسٹرکٹ بار کے انتخابات 11 جنوری کو سیشن کورٹ میں منعقد ہوں گے۔ انتخابات میں مجموعی طور پر 21 امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ امیدواروں کی جانب سے انتخابی مہم کا آج آخری روز ہے۔ ایوان عدل میں صدارتی امیدواروں نے اپنی اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا۔ کسٹم FIA اور بینکنگ کورٹس میں 5 ججز کی کمی سے عدالتی کام سست روی کا شکار ہو گیا۔ ججز کے بار بار تبادلوں سے سائلین اور وکلاء پریشان ہیں۔ فیڈرل کورٹ بلڈنگ میں واقع کسٹم ٹیکسیشن اینڈ اینٹی اسمگلنگ کورٹ، اسپیشل جج سینٹرل FIA کورٹ، بینکنگ کورٹ نمبر 1، بینکنگ کورٹ نمبر 4 اور بینک کرائم کورٹ میں ججز کے تبادلوں کے بعد عدالتی کام نہیں ہو رہا۔ البتہ سائلین کے لیے اپنے کیسز کی تاریخ پر عدالت آنا لازم ہے اور عدالتی عملہ پنجاب بھر سے آنے والے سائلین کی حاضری لگا کر ان کے کیسز میں نئی تاریخ ڈال دیتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے ماتحت عدلیہ کے ملازمین کو جوڈیشل الاؤنس فراہم نہ کرنے کے خلاف دائر درخواست پر اٹارنی جنرل آف پاکستان اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو دوبارہ معاونت کے لیے طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سید منصور علی شاہ کی عدالت میں کیس کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزاروں کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ ماتحت عدلیہ کے ملازمین کو ہائی کورٹ کے ملازمین کی طرح جوڈیشل الاؤنس فراہم نہیں کیا جا رہا۔ لاہور ہائی کورٹ نے 2 بچوں کو باپ کی تحویل سے لے کر ماں کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا۔ والد فیصلہ سن کر زاروں قطار روتا رہا اور کمرہ عدالت سے نکلتے ہی بے ہوش ہو گیا۔ جسٹس شاہد بلال حسن کی عدالت میں شازیہ بی بی کی جانب سے 2 بچوں کی بازیابی کے لیے دائر درخواست کی سماعت ہوئی۔ عدالت میں درخواست گزار شازیہ بی بی کی جانب سے 2 بچوں 5 سالہ طیبہ نور اور 2 سالہ علی نور کی بازیابی کے لیے درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ محمد رمضان سے گھریلو ناچاکی کے باعث طلاق ہو چکی ہے۔ سابق خاوند نے دونوں بچے چھین لیے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ بچے باپ کی تحویل سے بازیاب کروا کر ماں کے حوالے کرنے کا حکم دیا جائے۔ صارف عدالت نے موبائل فون خراب دینے پر ٹیلی کمپنی گلبرگ کے مینیجر کو 11 فروری کو طلب کر لیا۔ صارف عدالت میں سمن آباد کے رہائشی ماہم توقیر نے ٹیلی کمپنی الحفیظ شاپنگ مال مین گلبرگ کے مینیجر کے خلاف 5,43,000 روپے ہر جانے کا دعویٰ دائر کیا، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ اس نے کمپنی سے 30,000 روپے کا موبائل خریدا لیکن اس موبائل نے صحیح طریقے سے کام نہیں کیا۔ دعوے میں استدعا کی گئی ہے کہ اسے خراب موبائل دینے پر مینیجر سے 5,43,000 روپے دلوائے جائیں۔ عدالت نے مینیجر کو نوٹس جاری کر دیا۔
ने ताजिरों से भत्ते का मुतालबा करने वाले 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान ने भत्ता हासिल करने के लिए चंद रोज कबल हरबंसपुरा में बस पर फायरिंग भी की। इरफान मलिक की यह रिपोर्ट। पुलिस की हथकड़ियों में जकड़े हुए ये अफराद भत्ताखोरी जैसे घिनौने जुर्म में पुलिस को मकरूब थे, जिन्हें हरबंसपुरा पुलिस ने गिरफ्तार किया। इस गिरोह के 3 मुल्जिमान इरफान, अली एहसन और कमर अब्बास को पुलिस ने मोबाइल फोन की लोकेशन ट्रेस करके गिरफ्तार किया है, जो भत्ता ना देने पर शहरियों को संगीन नताइज की धमकियां देते थे और फायरिंग से भी गुरेज नहीं करते थे। मैंने इनको पैसे देने से इनकार किया था, तो इन्होंने मुझे मोटरसाइकिल पर भी और 22 नंबर जो लाहौर ट्रांसपोर्ट की बस है उस पर भी फायरिंग की। पूरी पुलिस फोर्स को ट्रिब्यूट पेश करते हैं कि उन्होंने पूरी तनदही से काम किया। उमर साहब और बाकी जो उनकी टीम है, इन्होंने इस नेटवर्क को ब्रेक किया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिमान साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है और उनके खिलाफ शहर के मुख्तलिफ थानों में भत्ताखोरी की 4 वारदातें भी ट्रेस कर ली गई हैं। पुलिस ने इनको इत्मीनान में रखा और पुलिस ने इनको यकीन दिलाया कि वो मुल्जिमान के करीब पहुंच गए हैं और उनको फिर फाइनली गिरफ्तार कर लिया। उसके अलावा किसी ने भत्ता अदा नहीं किया, बल्कि फौरी तौर पर कार्रवाई की। पुलिस ने मुल्जिमान के कब्जे से वारदातों में इस्तेमाल होने वाली गैर रजिस्टर्ड सिमें, मोबाइल फोन और असलहा बरामद कर लिया है, जबकि उनके फरार होने वाले 2 साथियों की तलाश जारी है। कैमरामैन हाफिज बाबर के हमरा इरफान मलिक, सिटी 42। मुगलपुरा के इलाके में 3 खवातीन सोना डबल करने के बहाने घर में 10 तोले के तलाई जेवरात और हज़ारों रुपए हत्या कर फरार हो गईं। मुगलपुरा के इलाके दर्स बड़े मियाँ के करीब अमानत अली के घर में 3 खवातीन दाखिल हुईं और घर में मौजूद खवातीन को अपनी बातों में भिला फुसला कर जेवरात को डबल करने का झांसा दे दिया। इसी दौरान नौसरबाज खवातीन ने घर में मौजूद खवातीन को नशावर चीज़ें पिला दी, जिससे वो बेहोश हो गई और नौसरबाज खवातीन घर से 10 तोले तलाई जेवरात और 80,000 रुपये लूट कर फरार हो गईं। जनूबी छावनी के इलाके में सिविल जज की अहलिया से डाकू लाखों रुपए मालियत के जेवरात और हज़ारों रुपए छीन कर फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक कैलरी ग्राउंड के करीब 2 डाकू सिविल जज आमिर रजा के अहलिया से उनका पर्स छीन कर फरार हो गए। वाक़े की इत्तला पर पुलिस ने सिविल जज आमिर रजा की दरख्वास्त पर मौके से शवाहिद इकट्ठे करके कार्रवाई शुरू कर दी। ताहम पुलिस ताहाल किसी मुल्जिम को गिरफ्तार नहीं कर सकी। सिविल जज का कहना था कि उनकी अहलिया के पर्स में 3 तोले के तलाई जेवरात और 20,000 रुपये नकदी और मोबाइल फ़ोन भी था। माहिर इमराज चश्म के ज़रिए तमाम काला मोतिया के बिनाई पर मुख्तलिफ असरात के मौजू पर सिम्पोजियम का इनेकाद किया गया। तिबी माहिरीन का कहना है कि 40 बरस के बाद आँखों का बाकायदगी से मुआयना करवाना चाहिए। बर वक्त तशखीस से काला मोतिया मुकम्मल इलाज मुमकिन है। अंजुमन माहिरीन इमराज चश्म की जानिब से मुनाकिदा सिम्पोजियम में प्रोफेसर लतीफ़ चौधरी, प्रोफेसर PS मेहर, प्रोफेसर इम्तियाज़ अली, प्रोफेसर अफजल बदौला, प्रोफेसर नदीम हफीज़ बट, प्रोफेसर डॉक्टर नदीम रियाज, प्रोफेसर डॉक्टर शफीक, डॉक्टर कमरुल इस्लाम लोधी समेत मुल्क भर से माहिरीन इमराज चश्म की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेख ज़ैद हस्पताल के शोबा लिवर ट्रांसप्लांट की जानिब से तिबी तहकीक पर तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। कायम मुकाम चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर नुमान ने वर्कशॉप के शुरका में इसनाद तकसीम की। शेख ज़ैद हस्पताल के शोबा लिवर ट्रांसप्लांट की जानिब से तिब के शोबे में रिसर्च को फ़रोग देने के लिए नौजवान डॉक्टर्स के लिए तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप की इख्तितामी तकरीब में कायम मुकाम चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर नुमान, लिवर ट्रांसप्लांट सर्जन डॉक्टर तारिक बंगश और डॉक्टर आमिर लतीफ़ शरीक हुए। सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट, टीबी कंट्रोल प्रोग्राम और मर्सी कोर के इश्तराक से PC होटल में टीबी की रोकथाम के सिलसिले में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में वज़ीर मीरत राजा अशफाक सरवर, DG हेल्थ डॉक्टर जाहिद परवेज़, कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी फरहान अजीज़ ख्वाजा, मर्सी कोर के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और डॉक्टर अनवर जंजुआ, डॉक्टर नईम, डॉक्टर हुसैन हादी समेत तिबी माहिरीन ने शिरकत की। सेमिनार से खिताब करते हुए राजा अशफाक सरवर का कहना था कि टीबी एक अवामी मसला है जिससे निमटने के लिए लाजमी है कि तमाम इदारे मुश्तरका तौर पर मुनज़्ज़म सिस्टम के तहत काम करें। पीरज़ादा ने 12वीं सूफी सिविल मिस्टिक म्यूज़िक फेस्टिवल के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डायरेक्टर रफ़ी पीर थिएटर उस्मान पीरज़ादा, सादान पीरज़ादा और तस्नीम पीरज़ादा ने बताया कि 12वीं इंटरनेशनल सूफी सिविल मिस्टिक म्यूज़िक फेस्टिवल 10 जनवरी से 12 जनवरी तक अलहमरा आर्ट सेंटर मॉल रोड में होगा। फेस्टिवल में मुल्क भर से नामवर सूफी गुलकार अपने फ़न का मुजाहरा करेंगे। पंजाब से साईं ज़हूर, महबूब फरीद कवाल, इमरान अजीज़ कवाल, बदर कवाल, गुंगा मिट्ठू साईं, इशफाक कवाल और दीगर शिरकत करेंगे।
مولا جٹ کا لازوال کردار کرنے والے عظیم اداکار سلطان راہی مرحوم کی آج 18ویں برسی ہے۔ سلطان راہی مرحوم نے 30 سال تک فلم انڈسٹری پر راج کیا۔ 250 سے زائد فلموں میں لازوال کردار نبھانے والے سلطان راہی کو منو مٹی میں گئے آج 18 سال ہو گئے۔ 9 جنوری 1995 میں گجرانوالہ جی ٹی روڈ پر انہیں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے جاں بحق کر دیا تھا۔ جب سے سلطان راہی اس دنیا سے گئے ہیں تب سے ہی فلم انڈسٹری بھی زوال پذیر ہے۔ سینما مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے چیئرمین قیصر ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ فیوز پاکستانی فلم ہدایت کار امپورٹڈ پالیسی کی فلموں کی نمائش کو رکوا کر سینما انڈسٹری کو تباہ کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ نہ کوئی فلم بناتا ہے اور نہ ہی کسی فیوز ہدایت کار کو فلم بنانی آتی ہے۔ ایبٹ روڈ پر واقع میٹروپول سینما میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین سینما مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے چیئرمین قیصر ثناء اللہ خان اور دیگر عہدیداروں راحیل شاہ، وقاص علی، ابرار بٹ، عبدالحمید بشیر احمد اور دیگر کا کہنا تھا کہ پاکستان فلم انڈسٹری کے 6 ڈیٹ ایکسپائر ہدایت کاروں نے سال ہر سال سے کوئی فلم نہیں بنائی اور جن امپورٹڈ پالیسی کی فلموں سے سینما چل رہے ہیں یہ ان کو بھی بند کروانے کے لیے مختلف عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں۔ حکومت نے آئندہ 2 روز تک شہر کا موسم خشک اور سرد رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ رات کو شدید سردی ہوگی جبکہ دن میں سورج چمکتا رہے گا جس سے موسم خوشگوار رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے 2 روز تک لاہور کا مطلع صاف، موسم خشک، سرد رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ جمعرات کے روز شہر میں کم سے کم درجہ حرارت 2.8 ڈگری سینٹی گریڈ رہا جبکہ دن کے وقت زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17.2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب صبح کے وقت 83% اور شام کو 37% رہا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شہر سے متعلق مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے آپ پڑھیے ڈیلی سٹی فور۔